السلام علیکم تمام حضرات کو ہم اپنے چینل جھنگ انیمل منڈی میں خوش آمدید کہتے ہیں. آج اچھی نسل کی گائیں کو انفارمیشن اور پرائس لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں، جس میں ہم آپ کو ان کی انفارمیشن دیں گے. تو اب دیکھیں، فریزیا نسل کی بالکل سفید رنگ میں بہت ہی اچھی نسل کی سوئی ہوئی ہے. پہلے سوئے کی یہ ہے. ابھی اس کا منہ بھی دیکھیے گا، ہوان تھوڑا چھوٹا ہے، ساتھ اس کا بچھڑا ہے. پہلے سوئے کی فریزیا نسل کی، وہاں تھوڑا چھوٹا، مٹھی بھر کے تھن بھی ہیں. پرائس جو مانگ رہے، مالک مانگ رہا ہے 260,000، 260,000 مالک پرائس کر رہا ہے، لیکن اس میں تھوڑی کمی ہو جائے گی. یہ دیکھیں، بالکل سفید رنگ میں بچھڑا ہے، یہ بیٹھا ہوا ہے آپ کے سامنے، بالکل ماں جیسا ہے. اس کا بھی ایک کان دیکھیں، کالے ہیں تھوڑے تھوڑے، اس کے بھی کالے ہیں. اچھے جانور آپ کو دکھائیں گے، ہمارے ساتھ رہنا. اچھی لگے تو ضرور لائک کرنا دوستوں، ہمیں ضرور بتانا ہے آپ نے. گائے کے ساتھ بچھڑا ہے، ابھی پیچھے سے ہوان تھوڑا دیکھیے، بہترین چھوٹے ہوان میں ہیں، اتنا بڑا ہوان نہیں ہے اس کا. دودھ جو مالک بتا رہا ہے وہ 12 سے 14 لیٹر تک یہ بتا رہا ہے. اور بھی ساتھ اس کے ساتھ گائیں کھڑی ہیں، دیکھیں ہر طرح کا جانور موجود ہوتا ہے ڈولی شین منڈی میں. اس کے علاوہ بھی ہم آپ کو جانور دکھائیں گے اسی ویڈیو میں. مٹھی بھر کے تھانے ہیں، تو اس کے علاوہ بھی ہم آپ کو دکھانے والے ہیں، آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے. بہترین جانور ہم آپ کو اس ویڈیو میں دکھائیں گے. تو آگے جانور دیکھیں، یہ دیکھیں کراس لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. بہترین یہ بھی جانور دکھائیں گے ہم آپ کو، دیکھیں کراس گائے ہے. یہ لوگ زیادہ پسند کرتے ہیں کراس نسل کی گائے کا. دیکھیں چھوٹا سا وان بنایا ہوا ہے، ابھی گبھن ہے، یہ دوسرے سوئے کی گبھن گائے ہیں. کراس ہے، گبھن ہے، اس کے ساتھ بھی اچھی وان والی ایک گائیں کھڑی ہوئی ہے، وہ بھی دکھانے والے ہیں آپ کو. اس کی مالک جو مانگ رہا ہے 230,000 کا رہا ہے، دوسرے سوئے کی ہے، گبھن ہے. پچھلے سوئے میں مالک بتا رہا ہے یہ 15-17 12-15 دیتی رہی ہے. اگر ہم کو اچھا چارہ وغیرہ ڈالیں تو اس کا قد تھوڑا اچھا ہے، باقی موٹی تازی بھی اتنی نہیں ہے، لیکن صحت میں اچھی ہے. بہترین گائے ہیں یہ. اس کے ساتھ یہ دیکھیں فریزیان، اس کا ہوان اچھا ہے. یہ فریزین جو گائے ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، اس کا مالک ہے 270,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے، 270,000. اس کا مالک جو بتا رہا ہے وہ 18 سے 20 لیٹر کار بتا رہا ہے، اور یہ بھی دوسرے سوئے میں ہے. بہت ہی بہترین گائے ہیں. آپ جس طرح کے بھی لینا ہے کہ یہ بھی چلا کر دکھا رہا تھے کوئی، یہ پہلے والی ہی ہے جس کو ہم کراس دکھا رہے تھے، یہ دیکھیں. یہ دوستو پہلے والی گائے ہے، چلانے لگا تھا مالک. یہ کوئی اور آئے دوستو، یہ اور گائے ہیں، یہ جو ہم دکھا رہے تھے وہ نہیں ہے، ویسے ادھر سے گزری ہے. تو ہر طرح کا جانور موجود ہوتا ہے، یہ دیکھیں. یہ گائے بہت اعلیٰ نسل کی، یہ کراس میں ہے، یہ بھی ہوان اس کا اچھا ہے، مٹھی بھر کے تھن ہے. یہ جو یہ ہے گائے 290,000 مالک ڈیمانڈ کر رہا ہے. یہ جو کراس میں ہے، یہ دیکھیں بہترین اس کا ہوان ہے، یہ بھی دوسرے سوئے میں ہے. یہ مالک 25 لیٹر بتا رہا ہے دودھ اس کا. یہ جو کراس ہے اچھی ہوان والی، اس کے ساتھ یہ دیکھیں پھل ہے. یہ اس کے ساتھ یہ کراس میں ہی پھل ہے اس کا. دیکھیں بہترین جانور، ہر طرح کا جانور موجود ہے، جس طرح کا بھی آپ چاہیے آپ لے بھی سکتے ہیں. تمام حضرات کی ویڈیو دیکھنے کا شکریہ.